بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم، والله غفور رحيم. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: من تمسك بسنتي عند فساد أمتي فله أجر 100 شهيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. نام محمد سے دلوں کو سرور ملتا ہے، نام محمد سے دلوں کو سرور ملتا ہے، نگاہ فکر کو تازہ شعور ملتا ہے. نام محمد سے دلوں کو سرور ملتا ہے، نگاہ فکر کو تازہ شعور ملتا ہے. نصیب کیسا بھی ہو واسطہ احمد کا دے کے، نصیب کیسا بھی ہو وسیلہ محمد کا دے کے، خدا سے جو بھی مانگیں ضرور ملتا ہے. میرے نہایت واجب الاحترام بزرگوں، مسلک آل و سنت والجماعت سے تعلق رکھنے والے وجود نوجوان دوستوں اور بھائیوں، ہمارے آج کے جلسے کا عنوان ہے تحفظ سنت کانفرنس. میں نے آپ حضرات کی خدمت میں اپنے عنوان کی مناسبت سے پارہ نمبر 3 سورہ آل عمران کی آیت نمبر 31 تلاوت کی ہے، اور ذخیرۂ احادیث میں سے خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک ارشاد گرامی تلاوت کیا ہے. میں اس آیت کریمہ اور حدیث مبارک کی روشنی میں آپ حضرات کی خدمت میں سنت اور تحفظ سنت کے عنوان پہ گفتگو کروں گا. ہمارے اس عنوان کے دو لفظ ہیں، نمبر 1 سنت اور نمبر 2 تحفظ سنت. پہلے آدمی کو یہ پتہ چلے کہ سنت کیا ہے، تو بعد میں اس کو پتہ چلے کہ سنت کا تحفظ کرنا کیسے ہے. پہلے آپ کسی کو بتائیں کہ تیرا استاذ کون ہے، پھر اس کو بتائیں کہ استاذ کا ادب کیا ہے. پہلے بتائیں کہ تیری والدہ اور والد کون ہے، اور پھر اس کو بتائیں کہ تیری ماں اور تیرے باپ کا مقام کیا ہے. اگر بندے کو یہ پتہ نہ ہو کہ سنت کیا ہے، تو وہ سنت کا تحفظ کرے گا کیسے؟ اس لیے پہلے سنت کا معلوم ہونا ضروری ہے، اور سنت کے بعد تحفظ سنت کا طریقہ معلوم ہونا ضروری ہے. سنت کو بھی سمجھنے سے پہلے میں دو لفظ اور آپ کی خدمت میں عرض کروں گا. پہلے وہ دو لفظ سمجھے، پھر سنت کو سمجھے. نمبر 1 لفظ قرآن اور نمبر 2 لفظ حدیث. آپ حضرات کے علم میں ہے
ہم اپنا نام اہل قرآن نہیں رکھتے، یہ بھی آپ کے علم میں ہے، ہم اپنا نام اہل حدیث نہیں رکھتے، یہ بھی آپ کے علم میں ہے، ہمارا نام اہل سنت والجماعت ہے۔ کوئی بندہ آپ سے پوچھے آپ قرآن کو مانتے ہیں تو نام اہل قرآن رکھ لیں، جب سنت کو حدیث کو مانتے ہیں تو نام اہل حدیث رکھ لیں، جب قرآن حدیث دونوں کو مانتے ہیں تو نام اہل قرآن والحدیث رکھ لیں۔ نہ ہم نام اہل قرآن رکھتے ہیں نہ ہم نام اہل حدیث رکھتے ہیں، بلکہ ہم اپنا نام رکھتے ہیں تو اہل سنت والجماعت رکھتے ہیں۔ یہ آپ کو کب سمجھ آئے گا؟ جب آپ میری گفتگو سماعت فرمائیں گے۔ میں کسی بھی شہر میں پہلی بار جاؤں تو پہلی بار میرے جانے پہ کچھ دقتیں، کچھ تکلیفیں میزبان کو اٹھانا پڑتی ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے، میری آمد پہ بہت سارے احباب کی خواہش ہوتی ہے کہ یہ مولانا ہمارے شہر تک نہ آئے۔ کیوں؟ اگر یہ آ گیا، لوگوں نے اس کی بات کو سن لیا تو ظاہر مسئلہ سمجھ آئے گا اور ہمارے لیے آئندہ مسائل پیدا ہوں گے، لہذا بہتر ہے کہ اس کے آنے کا رستہ روکو کہ نہ آئے۔ آپ میری پوری گفتگو بڑی تحمل سے سماعت فرمائیں، آپ اندازہ فرمائیں گے میری گفتگو میں کوئی فتویٰ بھی نہیں ہے، میری گفتگو میں سخت لہجہ بھی نہیں ہے، میری گفتگو میں مخالف فریق کا نام بھی نہیں ہے۔ ایسا معتدل آدمی آئے اس پر تو پریشان ہونے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ مسئلہ صرف یہ ہے کہ حضرات کے علم میں ہے کہ مسئلہ سمجھ آنا ہے، اور کوشش کرو کہ یہ نہ آئے تاکہ لوگ مسئلہ نہ سمجھیں۔ امیر شریعت سید عطاء اللہ شاہ بخاری، اللہ ان کی قبر پہ کروڑ رحمت نازل فرمائے، سید بھی ہو، عالم بھی ہو اور حضور کی ختم نبوت کی جنگ لڑتا ہو، اس کے اوصاف کا کیا کہنا ہے۔ امیر شریعت سید عطاء اللہ شاہ بخاری انگریز کو بر صغیر سے نکالنے کی لڑائی لڑ رہے تھے، انگریز نہیں چاہتا تھا کہ لوگ ان کے بیانات سنیں۔ ایک جگہ تشریف لے جانے لگے تو وہاں کچھ نوجوان لڑکوں کو تیار کیا گیا کہ شاہ جی کے آج جلسے کو خراب کیا جائے۔ مقامی حضرات نے بتا دیا کہ شاہ جی آج چند لڑکے آپ کے جلسے میں آئے ہیں جو آپ کا جلسہ خراب کریں گے۔ امیر شریعت عطاء اللہ شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ فرمانے لگے آپ سٹیج تک مجھے پہنچا دو، ان لڑکوں تک مجھے پہنچا دو، اس کے بعد میں جانوں اور نوجوان جانے، مجھے آپ سٹیج تک پہنچاؤ۔ شاہ جی رحمۃ اللہ علیہ سٹیج پہ تشریف لائے تو خطبہ نہیں پڑھا، تلاوت نہیں کی، حدیث نہیں پڑھی، بلکہ مجمع سے فرمانے لگے بھئی میں نے آپ کو ایک قصہ سنانا ہے، اگر آپ کو ہو تو میں قصہ سناؤں اور اگر کو ہو تو نہ سناؤں۔ لوگ قرآن شوق سے نہیں سنتے، قصے سن لیتے، کہانیوں سن لیں گے۔ سب نے کہا جی شاہ جی قصہ سناؤ، قصے سے کیا اختلاف ہے، اختلاف تو قرآن سے ہے نا، قصہ سناؤ۔ شاہ جی رحمۃ اللہ علیہ کھڑے ہوئے اور فرمانے لگے ایک چودھری بہت مالدار تھا لیکن آنکھوں سے نبینا تھا، جس عورت سے شادی ہوئی وہ قوم کی بھی گھٹیا تھی اور تھی بھی بدصورت، لیکن چودھری کو اپنے حسن و جمال وہ بتاتی رہتی کہ میں اتنی خوبصورت ہوں کہ اس ملک میں مجھ سے زیادہ تمہیں خوبصورت عورت نہیں ملے گی، اللہ کا شکر ادا کر کے تیرے نکاح میں میں آئی ہوں۔ اس نے تو چکر دیا ہوا تھا نبینے ہونے کی وجہ سے۔ ایک دن ان کے گاؤں میں ایک آدمی آیا اور وہ سرما بیچ رہا تھا، اس نے کہا میرے پاس وہ سرما ہے، اگر 10 دن اس کی 2-2 سلائیاں مادرزاد اندھا بھی آنکھوں میں ڈالے تو اس کی آنکھیں ٹھیک ہو سکتی ہیں۔ چودھری نے اس سے فوراً کہا بھائی جا اس سے جا کے سرما لے تاکہ میری آنکھیں آئیں اور ہم بھی تیرا حسن دیکھیں۔ اب اس کو تو پتہ تھا کہ میرے ساتھ ہونا کیا ہے، اس لیے وہ عورت باہر گئی اور سرما بیچنے والے سے کہا سرما کتنے کا ہے؟ اس نے کہا جی 1 روپے کی شیشی ہے۔ اس نے کہا 10 روپے لے اور چپ کر کے ہمارے گاؤں سے چلا جا، دوسری بستی میں نکلنا۔ وہ خاموش ہوا، پیسے ملے اور چلا گیا۔ چودھری صاحب نے پوچھا وہ کیا بنا؟ اس نے کہا نیک بختہ، تو بھی سادہ آدمی ہے، کبھی مادرزاد اندھے لوگ بھی سرمے سے ٹھیک ہوئے ہیں۔ وہ باہر کو بیوقوف مذاق کر رہا تھا، جب میں اس کے پاس گئی تو وہ دوڑ گیا۔ اب شاہ جی فرمانے لگے اگر 2-2 سلائیاں چودھری ڈال لیتا، اس چڑیل کو گھر میں کون رکھتا؟ میرے پاس سرما ہے، اگر میں نے 2-2 سلائیاں دے دی، تمہاری بینائی لوٹا نہیں ہے، انگریز نہیں آ رہنا نہیں ہے، تو وہ چاہتا ہے کہ شاہ جی کا سرما کوئی نہ ڈالے، اگر کہو تو تمہیں 2-2 سلائیاں دے دوں۔ تو نوجوانوں کا جی دے دیں۔
پھر شاہ جی نے قرآن پڑھا اور خطبہ شروع کیا، پھر عشاء شروع کی تو فجر کی نماز تک تقریر چلتی ہے۔ امیر شریعت عطا اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ، میں گزارش یہ کر رہا تھا اللہ ہمیں یہ بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، آنے والے عالم کے دلائل سنیں، نہ بات پسند آئے تو چھوڑ دیں، بات پسند آئے تو قبول فرما لیں۔ ہم نے اپنی رائے اپنی دلیل کو آپ کے اوپر مسلط تو نہیں کرنا نا، اللہ ہمیں یہ بات سمجھنے کی توفیق دے۔ میں اس لیے کہہ رہا تھا میری پوری گفتگو آپ سے مات فرمائیں، اگر پھر کوئی بات سمجھنا ہے تو میں آپ کے پاس موجود ہوں، آپ بات پوچھ کر صاف کر لیں۔ نمبر ایک لفظ قرآن، نمبر دو لفظ حدیث۔ قرآن اور حدیث کسے کہتے ہیں؟ اس کو سمجھنے کے لیے ایک اور بات سمجھیں، ہم کلمہ پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اور قرآن کریم میں بھی ہے محمد الرسول اللہ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ رسول کا ہوتا ہے قاصد، پیغمبر، سفیر۔ قاصد کے ذمے دو کام ہوتے ہیں، ایک سے پیغام کو لینا اور دوسرے کو پیغام دینا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ اللہ کے رسول ہیں تو اللہ سے پیغام لیتے ہیں، اللہ کی مخلوق کو پیغام دیتے ہیں، اور پیغام لے کر پیغام دینا، اس کے دنیا میں دو طریقے چلتے ہیں۔ نمبر ایک پیغام دینے کا طریقہ یہ ہے، پیغام دینے والا اپنی مراد بھی دیتا ہے، اس مراد کے لیے الفاظ بھی دیتا ہے۔ اور پیغام کا دوسرا طریقہ، پیغام دینے والا مراد تو دیتا ہے، مراد کے لیے الفاظ نہیں دیتا۔ جیسے آپ بچوں کی شادی کے موقع پہ دوست احباب کو جمع کرتے ہیں، کبھی شادی کارڈ چھپوا لیتے ہیں اور کسی کے بندے کو کہتے ہیں بھئی یہ میری خالہ کے گھر، ہمارے ماموں کے گھر، برادر نسبتی کے گھر، فلاں فلاں گھر میں جا کے کارڈ دے دو۔ اس کارڈ پہ آپ کی مراد بھی لکھی ہے اور آپ کے الفاظ بھی لکھی ہیں۔ کارڈ لے جانے والا زبان سے کچھ نہیں کہتا، کہتا ہے یہ کارڈ ہے، اگر آپ پوچھو بھی نا کیا ہے تو وہ کہتا ہے کھول کے پڑھ لو، کھول کے پڑھ لو، زبان سے کچھ نہیں کہتا، وہ کارڈ دیتا ہے۔ اس پیغام میں آپ نے مراد بھی دی ہے اور مراد کے لیے الفاظ بھی دیے ہیں، فلاں کا بیٹا، فلاں کی بیٹی، فلاں وقت نکاح، فلاں متمنی شرکت، فلاں مزید تاکید، جو لفظ لکھے ہوتے ہیں۔ لیکن اگر شادی کارڈ نہ ہو، کسی بندے کو بھیج کر پیغام دیں تو وہ پیغام لے کر جاتا ہے، مراد آپ کی ہوتی ہے، الفاظ اس کے اپنے ہوتے ہیں۔ ہمارے سرگودے میں رواج یہ ہے کہ نائی کے ہاتھ پیغام بھیجتے ہیں، اور نائی جو پیغام لے کر جاتا ہے اس پیغام کو گنڈ کہتے ہیں۔ دروازے پہ دستک ہوئی، پوچھا جی کون آیا؟ بچہ کہتا ہے جی چاچا اللہ بخش نائی آیا۔ ماں پوچھ دی یہ کیوں آیا؟ اگر جی آندہ پہ چودھری نذیر دی کڑی دا چودھری بشیر دے مڑے نال ویاہ ہے تو میں تو انہوں گنڈ دینا ہے۔ اب یہ جو گنڈ دینے کے لیے آیا ہے یہ پیغام ہے نا، اس پیغام نے یہ لفظ آپ نے تو اس کو نہیں کہے تھے کہ جا کر یہ لفظ کہنا کہ چودھری بشیر کی بیٹی، چودھری نذیر کا بیٹا، یہ آپ نے نہیں کہا تھا۔ آپ نے اس کو بھیجا کہ پیغام دے کر آؤ، فلاں دن شادی ہے اور تم نے نکاح کے وقت یا ولیمے پر آنا ہے۔ الفاظ اس کے عملے ہیں، جب آپ نے شادی کارڈ دے کے بھیجا مراد بھی آپ کی ہے، الفاظ بھی آپ کے ہیں، اور جب آپ نے نائی کے ذریعے پیغام بھیجا تو پھر مراد آپ کی ہے، الفاظ اس کے ہیں۔ پتہ چلا پیغام دو طرح سے ہے، کبھی پیغام دینے والا مراد بھی دیتا ہے، الفاظ بھی دیتا ہے، اور کبھی پیغام دینے والا مراد تو دیتا ہے، الفاظ میں پیغام لے جانے والے کو آزاد رکھتا ہے۔ اللہ اپنے پیغمبر کے ذریعے اپنی مخلوق کو پیغام دیتے ہیں، کبھی مراد خدا ہوتی ہے، الفاظ خدا ہوتے ہیں، مراد بھی خدا کی ہے، الفاظ بھی خدا کے ہیں، اور کبھی پیغام میں مراد خدا ہوتی ہے، الفاظ مصطفیٰ ہوتے ہیں، مراد خدا کی ہوتی ہے، الفاظ مصطفیٰ کے ہوتے ہیں۔ اللہ جو پیغام دے کے اپنی مخلوق کی طرف نبی کو بھیجتا ہے، اگر اس میں مراد خدا، الفاظ خدا ہوں، اس پیغام کا نام قرآن ہے، اگر مراد خدا، الفاظ مصطفیٰ ہوں تو پیغام کا نام حدیث ہے۔ قرآن حدیث کا معنی سمجھ گیا؟ میں نے اتنا آسان تمہیں سمجھایا ہے کہ تمہیں دنیا میں کوئی مولوی اتنا آسان نہیں سمجھائے گا کہ قرآن اور حدیث کہتے کسے ہیں۔ اب تمہیں پتہ چلے کہ لوگ میرے آنے پر پریشان کیوں ہوتے ہیں کہ یہ اتنی مشکل بات جٹوں اور دیہاتی آدمیوں کو سادہ لفظوں میں کیسے سمجھاتا ہے۔ میری چونکہ میں نے پڑھا شہروں میں ہے اور پیدائش ہماری دیہات کی ہے،
اس لیے ہم دیہاتیوں کا مزاج بھی جانتے ہیں اور شہروں کا بھی جانتے ہیں، اور میں صرف سمجھانے کے لیے آپ کو بڑے آرام سے بات کر رہا ہوں، ورنہ میرے اللہ کا بڑا شکر ہے آپ یوٹیوب پہ یا گوگل پہ مولانا الیاس گھمن نام کی سرچ کریں، alittihad.org anamedia.com میری ویب سائٹ کا وزٹ کریں، آپ کو خطابت کا اندازہ ہوگا۔ میں کراچی جا کر کبھی چیلنج سے بات کہتا ہوں کہ میں اپنی رفتار پہ خطابت کروں، اردو سپیکنگ والا کراچی کا اس کا کان میری زبان کا ساتھ نہیں دیتا، اتنی رفتار سے بحمداللہ میں تقریر کر سکتا ہوں ہماری موٹر وے والی رفتار۔ لیکن میں چونکہ سمجھانے کے لیے بات سمجھا رہا ہوں کہ آپ کے ذہن میں عنوان بیٹھ جائے، قرآن اور حدیث کا معنی سمجھ گئے، مراد خدا الفاظ خدا، پیغام کا نام قرآن ہے، مراد خدا الفاظ مصطفیٰ، پیغام کا نام حدیث ہے۔ ہم قرآن بھی مانتے ہیں حدیث بھی مانتے ہیں، اس کی میں دو تین مثالیں دوں گا تاکہ آپ کو قرآن حدیث صحیح طرح سمجھ آئے، مثال کے بغیر بات سمجھ نہیں آتی۔ نمبر ایک مثال سمجھیں، حضرت آدم علیہ السلام سے غلطی ہوگی، آدم علیہ السلام بھول گئے، اللہ رب العزت نے آدم علیہ السلام کو ڈانٹ دیا، آدم علیہ السلام جنت سے آگے، آدم اور حوا علیہ السلام دونوں اللہ سے دعا مانگنے لگے، ایک دعا قرآن میں ہے، ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، اے اللہ ہم سے ظلم ہوا، اگر آپ نے معاف نہ کیا ہمارا بہت نقصان ہوگا۔ اس دعا میں وسیلے کے کوئی الفاظ نہیں ہے کہ آدم علیہ السلام نے کسی کا وسیلہ دے کر دعا مانگی ہو، وسیلے کے الفاظ نہیں ہے۔ نمبر دو، حضرت آدم علیہ السلام کی دعا حدیث مبارک میں ہے، مستدرک حاکم کتاب کا نام ہے، آدم علیہ السلام نے اللہ سے دعا مانگی، اللہم انی اسألک بحق محمد ان تغفر لی، اے اللہ میں تجھ سے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا وسیلہ دے کر دعا مانگتا ہوں کہ مجھے معاف کر دے۔ اللہ رب العزت نے پوچھا کیف عرفت محمد ولم اخلقو، ابھی تک میں نے حضرت آدم کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدا نہیں کیا، آدم آپ نے کیسے پہچانا ہے؟ آدم علیہ السلام نے عرض کیا لما خلقتنی بیدکا، اللہ جب آپ نے مجھے پیدا فرمایا، ونفخت فی من روحکا، میرے بدن میں روح کو ڈالا، رفعت راسی، میں نے سر اٹھایا، رأیت علی قوائم العرش مکتوبہ، میں نے عرش پہ لکھا ہوا دیکھا تھا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اس وقت میں نے یقین کر لیا اللہ تو اپنے نام کے ساتھ اسی کا نام لکھتا ہے جو پوری مخلوق میں تجھے محبوب زیادہ ہو۔ اللہ فرماتے ہیں صدقت یا آدم، آدم تو نے بالکل سچ کہا ہے، انہو لحب الخلق علیہ، میرا محمد مجھے پوری کائنات میں زیادہ محبوب ہے، سألتنی بحقیقت غفرت لک، تو نے میرے محمد کا وسیلہ دے کر مجھ سے دعا مانگی ہے اور میں نے تجھے معاف کر دیا۔ اب آدم علیہ السلام کی دو دعائیں ہیں، ایک دعا قرآن میں اور ایک دعا حدیث مبارک میں۔ ہم قرآن بھی مانتے ہیں حدیث بھی مانتے ہیں، بغیر وسیلے کے دعا بھی مانتے ہیں اور وسیلے والی دعا بھی مانتے ہیں۔ مولوی آپ کو دھوکہ دے گا اور یہ آدم علیہ السلام نے وسیلہ نہیں دیا کیونکہ قرآن میں نہیں ہے، اس مولوی سے پوچھو حدیث کا تو انکار کرتا ہے، اگر قرآن میں وسیلے والی دعا نہیں ہے تو حدیث مبارک میں وسیلے والی دعا موجود ہے۔ ہم قرآن بھی مانتے ہیں اور ہم حدیث بھی مانتے ہیں، قرآن میں دعا بغیر وسیلے کے، حدیث مبارک میں دعا وسیلے والی ہے، تو جو اہل سنت والجماعت ہے وہ ان دونوں دعاؤں کو مانتا ہے۔ نمبر دو مثال قرآن کریم سے میں دینے لگاؤں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پیچھے یہود لگے ان کو گرفتار کر کے قتل کرنے کے لیے، حق جل مجدہو نے عیسیٰ علیہ السلام کو محفوظ یوں رکھا، ان کو زندہ آسمان پر بٹھا اٹھا لیا۔ توجہ میری طرف رکھیں، زندہ آسمان پر خسر مسرب چھوڑ دیں، ابا میری بات سمجھیں، بہت سارے احباب کی عادت آئیں گے اور خسر خسر کرتے رہیں گے تاکہ لوگ اس کی بات کو سمجھیں اور توجہ نہ دیں۔ میری بات پر آپ توجہ دیں گے تو آپ کو بات سمجھ آنی ہے، میں نے تسلسل سے بات کہنی ہے، آپ نے دائیں اور بائیں دماغ موڑا، میری بات آپ کو سمجھ نہیں آنی۔ اور کل آپ نے مولانا عاطف سے کہنا تیرا کیسا استاد ہے، ہمیں بات ہی نہیں سمجھا سکا، قصور استاد کا نہیں، قصور تو آپ کا ہے کہ جن نے توجہ سے بات کو سمجھا نہیں ہے۔ اس لیے میں نے کہا مہمان آئے، گاڑیاں رکی، یہ کاریں آپ روزانہ دیکھتے ہیں، مجھے آپ نے روزانہ نہیں دیکھا، آپ نے پہلی بار دیکھا ہے، اور دوبارہ خدا بہتر جانے کہ آپ نے دیکھنا یہ نہیں۔ توجہ رکھنا ذرا،
نمبر دو مثال حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو خدا نے زندہ آسمان پر اٹھا لیا، یہ قرآن کریم میں ہے، برفعہ اللہ۔ نمبر دو عیسیٰ علیہ السلام قیامت سے پہلے آسمان سے زمین پہ نازل ہوں گے، یہ قرآن میں نہیں ہے، یہ حدیث مبارک میں ہے۔ ہم نے عیسیٰ علیہ السلام کا زندہ آسمان پر مانا جانا مانا یہ قرآن میں ہے، آسمان سے زندہ آنا مانا یہ حدیث میں ہے۔ ہم قرآن بھی مانتے ہیں اور حدیث بھی مانتے ہیں۔ مثال نمبر تین سنیے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں ہے، قرآن کریم کی آیت اتری ہے، یرید اللہ، قرآن کریم میں ہے، اللہ رب العزت نے آیت اتاری، اے میرے پیغمبر میں خدا یہ چاہتا ہوں، اللہ یہ چاہتا ہے، اللہ رب العزت نے فرمایا اہل البیت یطہرکم، اللہ فرماتے ہیں قرآن کریم میں ہے انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا، اللہ یہ چاہتا ہے میں پیغمبر تیرے اہل بیت کو صاف رکھوں، نجاست ان کے قریب بھی نہ آنے دوں۔ حضور گھر میں تھے، آیات پچھلی گواہ ہیں، اہل بیت سے مراد پیغمبر کی بیویاں ہیں، قرآن نے پیغمبر کی بیویوں کا اہل بیت کہا، حدیث مبارک میں ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرماتے، حضرت علی المرتضیٰ آئے، حضور نے چادر کے نیچے لیا، حضرت زہرا آئی، نبی نے چادر کے نیچے لیا، حسن و حسین آئے، حضور نے چادر کے نیچے لیا، ان پانچوں کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فجل لہم بکسائہ اپنی چادر کے نیچے لے کے اللہ سے عرض کیا، اللہم ہؤلاء اہل بیتی، اللہ یہ میرے اہل بیت ہیں، فذب عنہم الرجس وطہرہم تطہیرا، اللہ ان کو بھی پاک رکھنا۔ نبی کی بیویوں کا اہل بیت ہونا یہ قرآن میں ہے، پیغمبر کی بیٹی، پیغمبر کے داماد، پیغمبر کے نواسوں کا اہل بیت ہونا حدیث میں ہے۔ ہم قرآن بھی مانتے ہیں، حدیث بھی مانتے ہیں، جو پیغمبر کی بیوی کا اہل بیت نہ مانے وہ قرآن کا منکر ہے، نبی کی اولاد کا اہل بیت نہ مانے وہ حدیث کا منکر ہے۔ ہم نے قرآن بھی مانا ہے، ہم نے حدیث بھی مانی ہے۔ میں مثالیں دے کر بات سمجھا رہا تھا، چلے ایک مثال اور دیتا ہوں، قرآن کریم میں ہے، وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ، اے میرے پیغمبر آپ دنیا میں نماز اور پڑھیں، عبادت کریں، یہ پیغمبر کی دنیا والی نماز ہے جو قرآن میں آ گئی ہے۔ حدیث مبارک میں ہے، الانبیاء احیاء فی قبورہم یصلون، نبی قبر میں نماز پڑھتے ہیں اور زندہ ہیں، نبی کی دنیا والی نماز قرآن میں ہے، پیغمبر کی قبر والی نماز حدیث میں ہے۔ ہم قرآن بھی مانتے ہیں، حدیث بھی مانتے ہیں، ہم قرآن بھی مانتے ہیں، حدیث بھی مانتے ہیں۔ پہلے میں نے بات سمجھائی، قرآن کسے کہتے ہیں، حدیث کسے کہتے ہیں، بات سمجھ آ گئی۔ مراد خدا الفاظ خدا قرآن ہے، مراد خدا الفاظ مصطفیٰ یہ حدیث ہے، کچھ باتیں قرآن میں، کچھ باتیں حدیث میں۔ وسیلے والی آدم علیہ السلام کی دعا حدیث میں، بغیر وسیلے والی دعا قرآن میں، عیسیٰ علیہ السلام کا زندہ آسمان سے زمین پہ آنا یہ حدیث میں ہے، زمین سے آسمان پہ زندہ جانا یہ قرآن میں ہے، پیغمبر کی بیویاں اہل بیت ہیں یہ قرآن میں ہے، پیغمبر کی اولاد اہل بیت ہے یہ پیغمبر کی حدیث میں ہے، نبی دنیا میں زندہ نماز پڑھتے ہیں یہ قرآن میں ہے، پیغمبر قبر میں زندہ نماز پڑھتے ہیں یہ حدیث میں ہے۔ ہم قرآن بھی مانتے ہیں، حدیث بھی مانتے ہیں، قرآن بھی پیغام خداوندی ہے، حدیث بھی پیغام خداوندی ہے۔ اگر قرآن نہ مانے تو بھی بےمان ہے، اگر حدیث نہ مانے تو بھی بےمان ہے، قرآن کا ماننا بھی ایمان، حدیث کا ماننا بھی ایمان۔ اگلی بات سمجھے، پھر میں نے بات سنت پہ کرنی ہے، ذرا قرآن حدیث اچھی طرح سمجھ لیں۔ قرآن کریم میں یوں ہوگا، کبھی ایک مسئلہ ہوگا، اس مسئلے پہ تین آیتیں نازل ہوں گی، ایک آیت پہلے، ایک بعد میں، اور ایک اس کے بعد، تین آیتیں۔ آپ ادھر آ جائیں، آپ ادھر آ جائیں، یہ موبائل بھی ان کو دے دیں، یہ بھی میں ہی ٹھیک کر لینا۔ ایک مسئلے پہ توجہ رکھنا، ایک مسئلے پر آیتیں تین قسم کی ہوں گی۔ آپ کہیں گے جی وہ کیسے، آپ حضرات کے علم میں ہے کہ جو شریعت میں شراب حرام ہوئی ہے یہ پہلے دن حرام نہیں ہوئی، بلکہ تین تدریجن مرحلہ وار آہستہ آہستہ خدا نے شراب کے حرام ہونے کو حکم دیا۔ پہلے آیت یہ اتری، یسألونک عن الخمر والمیسر قل فیہما اثم کبیر ومنافع للناس، میرے پیغمبر آپ سے شراب کے بارے میں پوچھتے ہیں، آپ فرمائیں شراب میں نفع بھی ہے، شراب میں نقصان بھی ہے، لیکن نقصان زیادہ ہے۔ اب دیکھو شراب کو حرام نہیں کہا نا، یہ فرمایا شراب میں نفع بھی ہے، شراب میں نقصان بھی ہے، نفع کم ہے، نقصان زیادہ ہے۔ پھر آیت دوبارہ ایک اور آیت اتری، یا ایھا الذین آمنوا لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکارا، اے ایمان والو اگر شراب پیا ہو، نشہ چڑھا ہو تو نماز نہ پڑھنا، جب نشہ اتر جائے تو نماز پڑھنا۔ ابھی بھی شراب کو حرام تو نہیں کیا نا، حکم ایک اور آ گیا، شراب حرام نہیں ہوئی۔ پھر تیسری آیت اتری، یا ایھا الذین آمنوا
انما الخمر والميسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه. کہ دیکھو شراب یہ نجس اور ناپاک ہے, اس کے قریب بھی نہ جانا. اب اللہ نے شراب کو حرام قرار دے دیا. دیکھو اس آیت میں خدا نے حرام نہیں کہا, اس آیت میں نجس کہا. عجیب اللہ کا کلام ہے. اگر اللہ حرام فرما دیتے تو شراب کے ناپاک ہونے کا پتہ نہ چلتا, لیکن جب ناپاک کہہ دیا تو حرام ہونے کا پتہ بھی چلا ہے. دنیا میں کتنی چیزیں ہیں کہ جو حرام تو ہوتی ہیں لیکن ناپاک نہیں ہوتی. میں آپ سے پوچھتا ہوں, زہر کھانا حلال ہے یا حرام؟ بتاؤ نا. تو زہر پاک ہے نا؟ پاک. حرام بھی ہے, پاک بھی ہے, ایسی ہے. سود کھانا حرام یا حلال؟ بولو نا. لیکن سود کا جو نوٹ ہے یہ پاک ہے نا؟ پاک ہے. آپ بینک سے لے کر سود کے نوٹ لے تو نوٹ ناپاک تو نہیں ہے نا, لیکن حرام ہے. حرام ہونا اور بات ہے, ناپاک ہونا اور بات. مٹی کا کھانا حرام ہے لیکن مٹی ناپاک تو نہیں ہے نا. آدمی کے گوشت کا کھانا حرام ہے لیکن اشتمی گوشت ناپاک تو نہیں ہے نا. تو دیکھو بعض چیزیں حرام ہوتی ہیں لیکن ناپاک نہیں ہوتی. لیکن دنیا میں کوئی ایک چیز بھی ایسی نہیں کہ جو ناپاک ہو اور حلال بھی ہو. جو ناپاک ہوگی وہ حرام ضرور ہوگی. اگر اللہ فرما دیتے کہ شراب یہ حرام ہے تو یہ پتہ نہ چلتا کہ شراب ناپاک بھی ہے. اللہ نے شراب کو ناپاک فرمایا, حرام ہونا سمجھ آ گیا. سینسا کے دوستوں مسئلہ سمجھنا. میں نے کہا شراب مسئلہ ایک ہے. آیتیں کتنی اتری ہیں؟ تین اترے. پہلے آیت فرمائی شراب میں نقصان بھی ہے اور نفع بھی ہے, لیکن نقصان زیادہ ہے. پھر آیت اتری جب شراب پیا ہو اور نشہ ہو تو نماز نہ پڑھنا, نشہ اتر جائے تو پڑھنا, حرام پھر بھی نہیں کہا. پھر تیسری آیت اتری کہ شراب حرام ہے, اس کے قریب بھی نہ جانا. اب مجھے بتاؤ آپ حضرات, اگر کوئی بندہ مسئلہ پوچھے کسی مولوی صاحب سے کہ مولوی صاحب شراب کے بارے میں کیا حکم ہے, تو مولوی صاحب کے بیٹا نفع بھی ہے نقصان بھی ہے, آپ اس کا مسئلہ مان لو گے؟ آپ نے کہنا نہیں, اس مولوی نے ڈنڈی ماری ہے, شراب تو حرام ہے, یہ مسئلہ کیسے بتا رہا ہے؟ اب قرآن کی آیت پڑھے آپ نے تب بھی اس کی بات نہیں ماننی, کیونکہ آپ کے علم میں ہے کہ شراب کے بارے میں آیتیں تین ہیں. یہ آیت پہلے نازل ہوئی, یہ بعد میں نازل ہوئی, اور حرام والی سب سے آخر میں نازل ہوئی. اب یوں کہیں گے اللہ نے قرآن میں تین پیغام دیے ہیں. پہلا پیغام دیا شراب میں نفع نقصان ہے, نقصان زیادہ ہے. پھر دوبارہ پیغام دیا نشے کی حالت میں نماز نہ پڑھنا, اور تیسرا آخری پیغام دیا کہ دیکھو شراب ناپاک ہے, شراب کے قریب نہ جانا. ایک پیغام پہلا, ایک پیغام دوسرا, اور ایک پیغام تیسرا. اب ہم تینوں پیغام مانتے تو ہیں لیکن تینوں پیغاموں پر عمل نہیں کرتے. عمل آخری پیغام پر کریں گے, پہلے دو پیغاموں پر عمل نہیں کرتے. آپ اس کی دوسری مثال قرآن کریم سے سنیں. اگر خامد فوت ہو جائے عورت کی عدت کتنی ہے؟ پہلے قرآن کی آیت اتری والذین یتوفون منکم ویذرون ازواجا وصیۃ لازواجہم متاعا الی الحول غیر اخراج. خامد فوت ہو جائے عورت کی عدت ایک سال ہے. پھر دوبارہ آیت نازل ہوئی والذین یتوفون منکم ویذرون ازواجا یتربصن بانفسہن اربعۃ اشہر وعشرا. خامد فوت ہو جائے عورت کی عدت ایک سال ہے, تو پہلے چار ماہ اور دس دن ہے. پہلے آیت اتری ایک سال والی, اور بعد میں آیت اتری چار ماہ اور دس دن والی. اب بتاؤ کسی بندے سے مسئلہ پوچھو بھائی فلاں خامد فوت ہو گیا عورت کی عدت کتنی ہے, کوئی بھی ایک سال نہیں بتاتا. ہر ایک کہے گا چار مہینے اور دس دن, جبکہ قرآن میں آیتیں دونوں ہیں. ایک سال والی آیت پہلے کی ہے اور چار ماہ دس دن والی آیت بعد کی ہے. ہم نے دونوں آیتیں پڑھنی تو ہیں لیکن دونوں آیتوں پر عمل نہیں کرنا. میں یوں کہوں گا کہ قرآن میں کبھی اللہ دو پیغام دیتے ہیں, کبھی اللہ تین پیغام دیتے ہیں, لیکن عمل آخری پیغام پہ کرتے ہیں, عمل پہلے دونوں پیغاموں پہ نہیں کرتے. پہلے دو پیغام پڑھے تو جاتے ہیں لیکن پہلے دو پیغاموں پر عمل ہوتا نہیں, چونکہ وہ پیغام پہلے دور کے ہیں اور یہ پیغام بعد والے دور کے ہیں. میں ذرا حدیث سے مثال دوں گا تاکہ آپ کو بات اچھی طرح سمجھ آئے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ آئے, حکم یہ ملا آپ نماز پڑھو اور منہ بیت المقدس کی طرف کرو. حضور نے 16 یا 17 ماہ نماز مدینہ منورہ میں پڑھی ہے, تو منہ بیت المقدس کی طرف کیا اپنی مرضی سے یا اللہ کے حکم سے؟ بولو,
اس کا مطلب اللہ کا پیغام تھا نا کہ آپ نماز ادھر پڑھیں، حضور بھی پڑھتے رہے، صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین بھی یوں ہی پڑھتے رہے، پھر آیت اتر گئی کہ نہیں میرے پیغمبر اب آپ نے منہ بیت المقدس کی طرف نہیں کرنا بلکہ منہ کعبہ کی طرف کرنا ہے، اب یہ پیغام دوسرا آ گیا۔ پہلے پیغام یہ تھا کہ نماز پڑھیں اور منہ بیت المقدس کی طرف، اور دوسرا پیغام یہ ہے کہ نماز پڑھیں تو منہ کعبہ کی طرف۔ پہلا بھی پیغام خداوندی ہے اور دوسرا بھی پیغام خداوندی ہے، لیکن عمل دونوں پہ نہیں کرتے، مانتے دونوں کو ہیں، تلاوت دونوں کی ہے، عمل آخر والے پہ کرتے ہیں۔ اس کا ایک کو تھوڑا سا کم کر دو، عمل آخری پیغام پہ کرتے ہیں۔ میں نے دوسری مثال دینے لگا ہوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ آئے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا قبرستان نہ جایا کرو، حضور پاک نے روک دیا، اور بعد میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دی، فرمایا قبرستان جایا کرو، اس سے آخرت یاد آتی ہے، اجازت دے دی۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے کن تو نہیں تو کمن زیارت القبور فضوروہا، نے منع کیا تھا، اب میں تمہیں اجازت دیتا ہوں۔ اب دیکھو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا، یہ حدیث پہلے دور کی ہے، اور نبی پاک نے اجازت دی تو یہ حدیث بعد کے دور کی ہے۔ اب بتاؤ ہم دونوں حدیثیں مانتے ہیں تو دونوں کو پڑھتے ہیں، لیکن عمل کس حدیث پہ کرتے ہیں، بعد والی پر یا پہلے دور والی پر؟ اب قبرستان جانا سنت ہے، کوئی مولوی کہ جی قبرستان نہ جانا، حضور نے منع کیا تھا، آپ کے بھائی جھوٹ نہ بول، پہلے منع کیا تھا پھر اجازت دی تھی، تو نے منع والی حدیث سنا دی ہے، ہمیں اجازت والی کیوں نہیں سناتا؟ میں نے دیکھو دو آیتیں قرآن سے مثالیں دی اور دو مثالیں حدیث سے دی، اللہ ایک پیغام پہلے دیتے ایک بعد میں، دونوں پیغام مانتے ہیں لیکن عمل آخری پیغام پر یا پہلے پر؟ آخری پر۔ میں اس کی ذرا مثالیں آپ کے معاشرے کی دیتا ہوں تاکہ آپ کے دماغ میں بات اتر جائے۔ مثال کے طور پہ اب نکاح طے ہو گیا، کیوں جی؟ میں مثلاً دیتا ہوں، بھائی خاندان ایک ہی ہے، ان کی جو لڑکی ہے وہ یہاں سہنسا میں رہتی ہے، جس لڑکے سے نکاح ہے وہ جدہ میں ہے، انگلینڈ میں ہے، باہر ہے، تاریخ طے ہو گئی، مثال کے طور پہ 6 مئی کو نکاح ہوگا، لیکن کسی وجہ سے فلائٹ کینسل ہو گئی، ٹکٹ نہیں بن سکی، کوئی مسئلہ بنا، اچھا وہی دوبارہ گھر والوں نے کہا نہیں بھائی 6 مئی کو نہیں، نکاح 10 مئی کو ہوگا، اب بتاؤ آپ 6 مئی کے سارے پہنچاؤ گے؟ نہیں، ہم نے تو آج ہی آنا ہے، تم نے پہلے کہا نہیں تھا؟ گھر والے کہے بھائی 6 تاریخ بھی ہم نے کہی تھی تو 10 بھی تو ہم نے کہی ہے نا، ہم نے تمہیں بتا دو دیا، تو پہلے پیغام آیا 6 مئی کا اور بعد میں پیغام آیا 10 مئی کا، اب آپ کو ہو گئے پہلا پیغام غلط ہے یا ٹھیک ہے؟ پیغام وہ بھی ٹھیک ہے اور پیغام یہ بھی ٹھیک ہے، دونوں پیغام مانیں گے، لیکن آپ شرکت کے لیے 10 کو آئیں گے یا 6 کو؟ 10 کو، کیونکہ پیغام جو بات والا ہے۔ یہ بات میں سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں، آپ کے ظہر کی نماز ہوتی ہے 1:30 بجے، اب جو موسم بدلا گرمی کا تو نماز 1:30 کی بجائے 2 بجے، پھر نماز 2:30 بجے، اب ایک بندہ آیا پچھلے مہینے تو نماز ہوتی تھی 1 بجے، وہی بندہ آیا اس مہینے تو نماز ہو رہی ہے 1:30 بجے، وہ مسجد میں آ کے لڑنا شروع کرے نہیں میں تو 1 بجے پڑھنی ہے، لوگ کہیں گے بھائی کیوں، میں پچھلے مہینے آیا آپ نے خود اعلان کیا تھا 1 بجے، آپ کہیں گے بھائی ہم نے انتظامیہ نے اعلان 1 کا کیا تو 1:30 کا اعلان بھی تو ہم ہی نے کیا ہے نا، اس نے کہا نہیں، اب وہ ضد کرے گا تم سب اس کو بیوقوف کہو گے، بھئی پہلے اعلان بھی ہم نے کیا، پیغام دیا کہ نماز 1 بجے، اب بھی پیغام ہم نے دیا کہ نماز 1:30 بجے ہے، اب اگر ایک پیغام پہلے والا ایک پیغام بعد والا، پیغام تو دونوں میں سے کوئی غلط نہیں ہوتا لیکن عمل آخری پیغام پہ کرتے ہیں۔ اب ذرا بات سمجھنا، میں نے دو مثالیں قرآن سے دی ہیں، دو مثالیں حدیث سے دی ہیں، دو مثالیں اپنے معاشرے دی ہیں، اب ذرا سمجھنا سنت کسے کہتے ہیں؟ قرآن تو سارے پیغامات کا نام ہے، پہلے دور والا، دوسرے دور والا، تیسرے دور والا، حدیث تو سارے پیغامات کا نام ہے، پہلے دور والی، دوسرے دور والی، لیکن سنت سارے پیغامات کو نہیں کہتے، سنت اس خدا کے پیغام کا نام ہے جو آخری ہو، پہلے پیغام کا نام سنت نہیں ہے۔ اب مثلا کوئی بندہ آپ سے پوچھے بھائی شراب کے بارے میں سنت کیا ہے، آپ کو کہ شراب کو نہ پینا یہ سنت ہے، شراب کو حرام کہنا یہ سنت ہے، پہلی دو آیتوں کا تذکرہ آپ نہیں کرو گے، خامد فوت ہو جائے، عورت کی عدت کیا ہے، مسئلہ کیا ہے، آپ 4 ماہ 10 دن کہو گے، 1 سال کبھی نہیں کہو گے، کیونکہ 1 سال والا حکم بعد میں ہے۔ آپ کو بندہ پوچھے بھائی قبرستان جانا سنت ہے یا نہ جانا سنت ہے، آپ کیا کہو گے کہ جانا بھی سنت ہے نہ جانا بھی، آپ کو کہ نہیں جانا سنت ہے، بھائی جو نہ جانے کا حکم وہ پہلے دور کا تھا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جانے کی بات کر دی ہے۔ کوئی بندہ پوچھے بھائی نماز پڑھنا ہے تو منہ کدھر کرنا سنت ہے، بیت المقدس کی طرف یا کعبہ کی طرف، آپ کہو گے جی کعبہ کی طرف، اب بیت المقدس طرف منہ کر کے نماز پڑھنا اسے آپ حدیث تو کہیں گے، اسے سنت نہیں کہیں گے، لیکن کعبہ کی طرف منہ کر کے نماز پڑھنا اسے آپ سنت کہیں گے، قبرستان جانے سے منع کرنا اسے حدیث کہیں گے،
سنت نہیں کہیں گے، لیکن قبرستان جانا اسے آپ سنت کہیں گے۔ تو حدیث اور قرآن سارے پیغام کا نام ہے اور سنت آخری پیغام کا نام ہے۔ ہم قرآن مانتے ہیں، خود کو اہل قرآن نہیں کہتے، ہم حدیث کو مانتے ہیں، خود کو اہل حدیث نہیں کہتے، خود کو اہل سنت کہتے ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ قرآن میں تو سارے پیغامات تھے، حدیث میں تو سارے پیغامات تھے، اور سنتوں کے آخری پیغام کا نام تھا، اس لیے ہم نے اپنا نام اہل سنت رکھا ہے۔ کوئی سنت قرآن سے ثابت ہوگی، کوئی سنت حدیث سے ثابت ہوگی۔ مانتے سارے قرآن کو ہے، مانتے ساری حدیثوں کو ہے، لیکن عمل آخری آیتوں پہ، آخری حدیثوں پہ، عمل آخری آیتوں پہ، آخری حدیثوں پہ۔ یہ نقطہ تو سمجھ آ گیا نا؟ ہم قرآن بھی مانتے ہیں، حدیث بھی مانتے ہیں، لیکن نام اپنا اہل قرآن رکھ لیں گے؟ بولو نا، نام اہل حدیث رکھیں گے، نام کیا رکھیں گے؟ اہل سنت۔ کیوں؟ اہل سنت اس پیغام کا نام ہے جو سنت اس پیغام کا نام جو خدا نے آخر میں دیا، سنت اس پیغام کا نام جو حدیث میں آخر میں دیا۔ چونکہ ہم نے آخری آیتوں پہ عمل کرنا تھا، اس لیے اپنا نام ہم نے اہل سنت رکھا ہے، اور جنہوں نے ان حدیثوں پہ عمل کرنا تھا جو پہلے دور کی ہیں، انہوں نے اپنا نام اہل حدیث رکھا ہے۔ تم کہو گے جی کیا مطلب، کوئی یہاں بیٹھا ہو مجھے مت جانے دے، مجھ سے بات کرے، میرے جانے کے بعد بات نہ کرنا، مجھے چٹ لکھے، مجھے بات سمجھائے، مجھے سمجھے میں مان لوں گا۔ آپ حدیث اٹھا کے دیکھو، جامع ترمذی دیکھو، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے رفع دین کیا ہے، یہ بھی حدیث ہے۔ حضور رفع دین چھوڑا ہے، یہ بھی حدیث ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے آمین اونچی آواز سے کہی، یہ بھی حدیث ہے۔ آمین آہستہ کہی، یہ بھی حدیث ہے۔ امام کے پیچھے فاتحہ پڑھی، یہ بھی حدیث ہے۔ امام کے پیچھے فاتحہ چھوڑی، یہ بھی حدیث ہے۔ لیکن رفع دین کرنے والی حدیث پہلے دور کی ہے، رفع دین چھوڑنے والی بعد کے دور کی ہے۔ آپ کو دلیل کیا ہے؟ آپ جو کتب حدیث اٹھا کے دیکھ لو، رفع دین کرنے والی حدیث محدثین پہلے لکھتے ہیں، رفع دین نہ کرنے والی بعد میں لکھتے ہیں۔ آمین اونچی آواز والی پہلے لکھتے ہیں، آمین آہستہ آواز والی بعد میں لکھتے ہیں۔ امام کے بیچے فاتحہ پڑھنے والی حدیث پہلے لکھتے ہیں، اور فاتحہ نہ پڑھنے والی بعد میں لکھتے ہیں۔ اور امام نووی نے شرح مسلم میں ضابطہ بیان کیا ہے، ہذی عادت مسلم وغیرہ من ائمۃ الحدیث یذکرون الاحادیث اللتی یرون منسوخۃ ثم یعقبون بالناسخ۔ محدثین کی عادت یہ ہے کہ پہلے دور کی حدیث پہلے لکھتے ہیں اور بعد والے حدیث کی دور بعد میں لکھتے ہیں۔ اب بتاؤ، ہم رفع دین والی حدیث کو مانتے ہیں یا نہیں؟ مانتے ہیں، عمل نہیں کرتے۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہ پہلے کی ہے اور رفع دین نہ کرنے والی بات کی ہے۔ اچھی طرح بات سمجھو، میں سمجھانے کے لیے تمہیں اور مثال دیتا ہوں تاکہ تمہارے دماغ میں بات اتر جائے۔ مجھے بتاؤ، حضرت آدم علیہ السلام کا کلمہ کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ آدم صفی اللہ، یہ کلمہ ہے نا۔ نوح علیہ السلام کی قوم کا کلمہ لا الہ الا اللہ نوح نجی اللہ۔ ابراہیم علیہ السلام کی قوم کا کلمہ لا الہ الا اللہ ابراہیم خلیل اللہ۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم کا کلمہ لا الہ الا اللہ موسیٰ کلیم اللہ۔ عیسیٰ علیہ السلام کی قوم کا کلمہ لا الہ الا اللہ عیسیٰ روح اللہ۔ اور ہمارا کلمہ بولو، لا الہ الا اللہ۔ اچھا مجھے بتاؤ، لا الہ الا اللہ آدم صفی اللہ غلط ہے؟ بولو نا، ٹھیک ہے، صحیح بھی ہے، ثابت بھی ہے۔ آپ اس کو پڑھو گے؟ نہیں۔ مانو گے یا نہیں؟ مانتے ہیں، پڑھتے نہیں ہیں۔ پوچھو بھائی مانتے کیوں ہو؟ کہتے ہیں نبی کا کلمہ ہے۔ بھائی پڑھتے کیوں نہیں؟ یہ پہلے نبی کا کلمہ ہے، لا الہ الا اللہ ابراہیم خلیل اللہ۔ ہم مانتے ہیں نبی کا کلمہ ہے، پڑھتے کیوں نہیں؟ یہ پہلے نبی کا کلمہ ہے۔ لا الہ الا اللہ عیسیٰ روح اللہ، مانتے ہیں، پڑھتے کیوں نہیں؟ یہ پہلے نبی کا کلمہ ہے۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، یہ مانتے بھی ہیں، پڑھتے بھی ہیں۔ پہلے دور کے کلمے مانے جاتے ہیں، آخری دور کے کلمے پڑھے جاتے ہیں۔ ایک اور مثال دیتا ہوں، جب آپ کے دماغ میں بات بیٹھ جائے نا، پھر میں تحفظ سنت پہ بات کروں گا۔ ایک اور مثال سنیں، حضرت موسیٰ علیہ السلام پہ جو کتاب نازل ہوئی اس کا کیا نام ہے؟ تورات۔ کیا نام ہے؟ عیسیٰ علیہ السلام پہ کتاب نازل، کیا نام ہے؟ انجیل۔ حضرت داؤد علیہ السلام پہ کتاب نازل ہوئی، کیا نام ہے؟ زبور۔ ابراہیم علیہ السلام پہ صحیفے۔ بتائیں تورات کو مانتے ہیں یا نہیں؟ بولو نا، انجیل کو، زبور کو، اگر نہ مانے تو کافر یا مسلمان؟ اچھا تورات پڑھتے بھی ہیں؟ نہیں۔ مانتے ہیں، پڑھتے نہیں۔ پوچھو جی کیوں مانتے ہیں؟ کہتے ہیں نبی کی کتاب ہے، پڑھتے کیوں نہیں؟ یہ پہلی کتاب ہے۔ معلوم ہو کہ پہلی کتابوں کو مانا جاتا ہے، آخری کتاب کو پڑھا جاتا ہے۔ پہلے دور کی حدیثوں کو مانا جاتا ہے، آخری دور کی حدیثوں پہ عمل کیا جاتا ہے۔ اس لیے ہم خود کو اہل سنت کہتے ہیں کہ آخری دور کی حدیثوں پہ عمل کرتے ہیں۔ اچھا ایک لفظ اور دیکھے، اہل سنت والجماعت۔
ہمارا نام صرف آل و سنت نہیں ہے بلکہ آل و سنت وال جماعت. وال جماعت کا مطلب کیا ہے؟ جماعت سے مراد ہے جماعت صحابہ رضی اللہ عنہ اجمعین. آل و سنت وال جماعت, ہم نے وال جماعت نام کیوں رکھا ہے؟ یہ بتانے کے لیے کہ کون سی حدیث بعد کے دور کی ہے یہ کون بتائے گا, کون سی آیت بعد کے دور کی ہے یہ کون بتائے گا, یہ پیغمبر کے صحابہ بتائیں گے. اگر سنت پہ عمل کرنا ہے, میں سنت کہہ دوں تو نہیں بنتی, آپ سنت کہہ دے تو نہیں بنتی. سنت وہی بنے گی جس کو پیغمبر کے صحابہ بتائیں گے. اگر صحابی سنت نہ کہے سنت نہیں بنتی. دنیا بھر کے مولوی میں کہہ دوں, کوئی اور مسلک والا کہہ دے, سنت نہیں بنے گی. سنت تب بنے گی جب پیغمبر کا صحابی کہے. اب آل و سنت والجماعت کا معنی یہ ہے, امانت سنت کو ہے, عمل سنت پہ کرتے ہیں. لیکن کسی چیز کو سنت اپنی مرضی سے نہیں کہتے, سنت اسے کہتے ہیں جو پیغمبر کی جماعت صحابہ بتائے. ہم اسے سنت کہتے ہیں جس کو نبی کی جماعت بتائے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جماعت سنت نہ کہے ہم اس کو سنت کہنے کے لیے تیار بالکل نہیں ہیں. یہ بات اچھی طرح سمجھو. اور یہ نام اہل سنت والجماعت اللہ کے نبی نے ہمیں خود دیا ہے, ہم نے رکھا نہیں ہے. قرآن کریم میں ہے, یوم تبیض وجوہ وتسود وجوہ, قیامت کے دن بعض چہرے سفید ہوں گے اور بعض چہرے سیاہ ہوں گے. صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ جن کے چہرے سفید ہیں وہ کون ہوں گے؟ فرمایا اہل سنت والجماعت. اہل سنت وال جماعت جن کے چہرے سیاہ ہیں وہ کون ہوگے؟ فرمایا اہل البدع والضلالت, اہل بدعت کا چہرہ سیاہ ہوگا, اہل سنت کا چہرہ سفید ہوگا. ایک پیغمبر کی سنت ہے, سنت کے مقابلے میں بدعت ہے. جو بندہ بدعت کو ایجاد کرتا ہے نا وہ بڑے عجیب انداز میں دھوکہ دیتا ہے. وہ کہے گا یہ جو ہم نے کام کیا ہے اس میں کوئی حرج ہے؟ یہ جو ہم نے کام کیا ہے کوئی غلط کیا ہے؟ یہ کوئی ہم نے کام کیا ہے اس میں کوئی کمی کی ہے؟ ہم نے قرآن ہی تو پڑھا ہے. آپ دھوکے میں نہ آنا, آپ اس سے فوراً پوچھنا, اچھا بھائی مجھے یہ بتاؤ کہ آپ کے یہاں جو اذان شروع ہوتی ہے کہاں سے؟ اللہ اکبر. توجہ رکھنا, کہاں سے؟ اللہ اکبر سے. ختم کہاں پہ ہوتی ہے؟ لا الہ الا اللہ. محمد رسول اللہ اذان میں پڑھتے ہیں کیوں؟ گستاخ ہیں, دشمن ہیں, حضور کی بات کو نہیں مانتے, کیوں نہیں پڑھتے؟ میں یہ بات کیوں کہنے لگا ہوں؟ توجہ رکھنا, میں آپ کے شہر کی نہیں اپنے سرگودے کی بات کرتا ہوں. میں اپنے شہر کی بات کروں تم اپنے شہر کو جانتے ہو. مجھے ایک شخص کہنے لگا کہ مولانا گھمن صاحب جب آپ اذان دیتے ہیں آپ کی مسجد میں اذان کے شروع میں الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ کیوں نہیں پڑھتے؟ میں نے کہا یار میں جواب نہیں دیتا, میں تم سے سوال کرتا ہوں. میں نے کہا جی بتائیں. میں نے کہا آپ اذان ختم کہاں کرتے ہیں؟ کہتے لا الہ الا اللہ پہ. میں نے کہا محمد رسول اللہ کیوں نہیں کہتے؟ کہتا جی بلال سے ثابت نہیں ہے. میں نے کہا شروع میں صلاۃ میں نہیں پڑھتا, حد بلال سے ثابت نہیں ہے. نہیں سمجھے بھائی میں کیوں نہیں پڑھتا؟ حد بلال سے ثابت نہیں ہے. تو کیوں نہیں پڑھتا؟ بلال سے ثابت نہیں ہے. میں نے کہا اگر محمد رسول اللہ ثابت نہ ہو تو آپ نہیں پڑھتے, تو شروع میں ثابت نہ ہو تو کیوں پڑھتے ہو؟ میں کہتا ہوں شروع بھی وہاں سے کرو جہاں سے بلال نے کی ہے, ختم بھی وہاں کرو جہاں بلال نے کی ہے. اذان سنت وہ ہوگی جو پیغمبر کی جماعت صحابہ دے. مولوی کے کہنے سے تھوڑی بنتی ہے, میرے کہنے سے سنت بن جائے, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ سنت کسے کہیں گے جو پیغمبر کا, بولو نا, پیغمبر کا صحابی. صحابی جو عمل دے وہ سنت بنتا ہے. اور میں اور آپ کہہ دیں ایسے سنت تھوڑی بنتی ہے. اللہ میں بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. مجھے ایک شخص کہنے لگا, جیسے میرے بیان کے بعد عموماً چٹیں آتی ہیں, ایک چٹ آئی اور مجھے ایک بندہ کہنے لگا کہ جی جمعے یہ آپ یہ بتائیں جنازے کے بعد دعا کہنا, جنازے کے بعد دعا پڑھنا. میں نے کہا جی سنت ہے. میں نے کیا بتایا؟ سنت ہے. اب سٹیج کے بیٹھے میرے مولوی مجھے دیکھنے لگے, یار ہم آج تک بدعت کہتے رہے, ہمارے وکیل نے کہا یہ سنت ہے, ادھر بوجھا چیک کرو بھائی یہ مسئلہ کون سا بیان کر رہا ہے. میں نے کہا میری بات پوری سن لو, جذبات میں نہ, پوری بات سنو. جب آدمی فوت ہو جائے تو پہلے غسل دیتے ہیں, پھر کفن دیتے ہیں, پھر جنازہ پڑھتے ہیں, پھر قبر پہ دفن کرتے ہیں, اس کے بعد دعا مانگتے ہیں. تو یہ دعا جنازے کے بعد ہے یا پہلے؟ بولو نا بھائی یہ پہلے ہے یا بعد میں؟ تو میں نے کہا میں تو بعد میں کہہ رہا ہوں. کہتے نہیں ہم نے یہ نہیں, ہم نے یہ پوچھا تھا کہ دفن سے پہلے جنازے کے بعد. میں نے کہا ہم اس نبی کے امتی ہیں جو پیغمبر وفا والا ہے, ہم دعا بھی وہ مانگتے ہیں جو وفا والی ہے.
مجھے کہتا ہے جی وہ کیسے؟ میں نے کہا مجھے بتاؤ اگر ایک بیٹا انگلینڈ جانے لگا ہے اور باپ کہتا ہے بھی اس کو گاڑی میں بٹھاؤ اور اس کو بھیج دو، کیا بیٹا اسلام آباد ایئرپورٹ سے آپ گاڑی پہ بیٹھنا اور سیدھا انگلینڈ اور لندن چلے جانا؟ ایک باپ تو یہ ہے، اور دوسرا باپ کہتا ہے نہیں میرا بیٹا انگلینڈ جانے لگا ہے، اس کو گاڑی میں بٹھاؤ، سات چار بندے بیٹھو اور پھر اسلام آباد ایئرپورٹ میں جاؤ، وہاں جا کر باپ اور چچا یا چار پانچ رشتے دار کہتے ہیں پتر ساڑا دل تے کردا ہے تین توڑ جہاز دے وچ باقی ہوندے لیکن جا کیوں نہیں سکدے، اس واسطے کے سامنے پولیس والے کھلوتے نے، یہ شیشے والے دروازے لگے نے، اسی اگے جا نہیں سکتے، چلو پھر اللہ دے حوالے دعا کر لینے ہیں۔ میں کہ بالکل اسی طرح کہتے ہو نا، اب آپ یہاں سہسا سے چلے اسلام آباد ایئرپورٹ تک ہے اور اس دروازے تک کے جہاں سے اندر نہیں جا سکتے وہاں دعا مانگتے ہیں، یہاں سے نہیں رخصت کرتے وہاں جا کر دعا مانگتے ہیں کہ بیٹا دل کرتا تھا تجھے جہاز تک بٹا کر آتے لیکن چونکہ آگے جا نہیں سکتے چلو یہاں سے دعا مانگ لیتے ہیں۔ میں نے کہا اس کو کہے کہ بیٹے سے بڑا پیار ہے، دیکھو جہاں تک جا سکتے تھے گئے ہیں، آگے جا جو نہیں سکتے تھے۔ میں نے کہا یہی بات تمہیں کہ تو ہم نے جنازہ پڑھا ہے، ہم نے غسل دیا، ہم نے کفن دیا، ہم نے اس کے بعد جنازہ پڑھا، پھر ابو جی کو قبر میں دفن کیا، اب قبر پہ جا کے کہتے ہیں ابا جی دل تے کردہ سی اگے بھی جان دے، اگے نہیں جا سکتے ہن خدا دے والے، اب دعا مانگ نا، اب دعا مانگ۔ اس کے مول صاحب دعا مانگو کیوں میں جانا ہے؟ میں نے کہا اتنی جلدی کیوں کرتے ہو؟ اب ایمان سے بتاؤ میں نے جنازے کے بعد کی دعا کا انکار کیا؟ بولو نا۔ میں کہ تو بعد میں جھوٹ نہ بولنا، مولوی آیا تھا ہمارے جنازے کے بعد دعا کو ختم کر کے چلا گیا، میں نے نا جنازے کے بعد کی دعا نہیں کیا۔ میں کہ تو غسل بھی دو، کفن بھی دو، جنازہ بھی پڑھو، دفن بھی کرو اور پھر دفن کے بعد دعا مانگو، یہ دعا سنت ہے۔ ایک دعا جو دفن کے بعد ہے، ایک دعا جو دفن سے پہلے ہے۔ دفن کے بعد کی دعا تو نے دی ہے، دفن کے بعد کی دعا نبی نے دی۔ ہم تو سنت دعا کی بات کرتے ہیں، انکار تو نہیں کرتے۔ میں خیر بات سمجھا رہا تھا، میں اپنے یہاں گاؤں ہمارا سرگودا 87 جنوبی مرکز آل سنت والجماعت ادارہ ہے، مولوی عاطف صاحب میرے پاس سال پڑھ کر آئے ہیں، اب وہاں میرے پاس ایک، میں جھوٹے لطیفے اور جھوٹے واقعے ہنسانے کے لیے نہیں بتاتا، سچے واقعات پیش کرتا ہوں۔ ہمارے ساتھ ایک گاؤں ہے 82 چک، وہاں ایک لڑکا آیا تو مجھے آ کر کہنے لگا کہ مولانا صاحب میری نانی اماں فوت ہو گئی۔ میں نے کہا جی پھر؟ کہتے ہیں قرآن پڑھ کے نانی اماں کو بخش رہے۔ میں نے اپنے قاری صاحب کو بلا لیا، میں نے کہا قاری صاحب اپنے بچوں سے کہو آج جتنا پڑھا ہے اس لڑکے کی نانی اماں کو بخش دو، چونکہ ہم آل سنت ثواب کے بھی قائل ہیں، اسال ثواب کے بھی قائل ہیں، ہم ثواب کے بھی قائل ہیں، اسال ثواب کے بھی قائل ہیں، لیکن اسال ثواب یوں جیسے اللہ کے نبی فرماتے۔ میں نے کہا بخش دو، وہ مجھے فوراً لڑکا کہنے لگا، کہتا جی آج نہیں پرسوں۔ کیا کہتا ہے؟ آج نہیں پرسوں۔ میں نے کہا کیوں؟ توجہ رکھیں کیوں؟ کہتا جی کل پرسوں ہے۔ میں نے کہا تمہارا کوئی بندہ پکڑا جائے، تھانے میں ہو، ایس ایچ اس کو چترول کر رہا ہو اور آپ کسی ناظم سے کہ چھڑا دو، ناظم ایس ایچ او کو فون کرے کو جی آج نہیں پرسوں، نہیں سمجھے آج نہیں پرسوں۔ میں نے کہا میں کہ تو نانی اماں آج چھوڑ جائے، تو کہتا ہے پرسوں چھوٹے، مجھے بتا تیری نانی اماں سے مجھے پیار ہے تجھے پیار ہے؟ اب ایمان سے بتاؤ میں نے کوئی صالح ثواب کا انکار کیا؟ میں انکار نہیں کر رہا، میں کہتا ہوں یہ پرسو مرسو چھوڑو، جب فوت ہے فوراً پڑھو اور بخشو، جو اللہ توفیق عطا فرمائے صدقہ کرو، جو اللہ توفیق عطا فرمائے بخشو، منع تو نہیں کرتے، لیکن ہمارے ہاں جب تک دیگ میں چمچا نہ کھڑکے، جب تک پورے محلے کو پتہ نہ چلے چودھری 10 دیگاں پکائی ہیں، اس وقت تک ہمارا صالح ثواب ہوتا ہی نہیں ہے۔ میرے پیغمبر کا طریقہ یہ نہیں ہے، میں بتا یہ رہا تھا ہم آل سنت والجماعت ہیں، سنت اپنے نبی کی ہے، لیتے پیغمبر کی جماعت صحابہ سے ہیں، توجہ رکھے، لیتے نبی کی جماعت صحابہ سے ہیں رضی اللہ عنہ۔ کبھی بعض لوگ کہہ دیتے ہیں اور جس میں حرج کیا ہے، ہم نے غلط کام تو نہیں کیا۔ میں آپ سے مثال دے کر ایمان سے پوچھتا ہوں، میری تم نہ رعایت نہ کرنا، مجھے صحیح مسئلہ بتانا، فجر کی جو نماز فرض ہے اس کی رکعتیں کتنی ہیں؟ 2 رکعتیں۔ آپ کا امام نماز پڑھاتا ہے، آپ امام کو تنخواہ دیتے ہیں 4,000 5,000 6,000، بھی 25,000 امام نے کوئی تنخواہ نہیں دیتا کبھی بھی۔ کہتے کہ بادشاہ تھا، اس نے کہا بھائی میرے ہاتھی کو جو رلائے گا نا اس کو میں انعام دوں گا۔ اب ہاتھی کو کون رلائے؟ لوگوں نے بڑی کوشش کی مگر ہاتھی رویا نہیں۔ ایک مراسی آیا، مراسی سمجھتے ہو تسی، مراسی آخدے ہو نا، ایک مراسی آیا، انہیں ہاتھی کے کان نے گل کی تھی، چلا گیا ہاتھی رونے لگ پایا۔ بادشاہ نے پوچھا تو نے میرے ہاتھی کے کان میں کون سی، پہلے اس نے مراسی کو انعام دے دیا، پھر مراسی سے پوچھا کہ تو نے میرے ہاتھی کے کان میں کون سی بات کی ہے، ہاتھی رو پڑا ہے۔ مراسی کہنے لگا میں نے مولوی دی تنخواہ دسی ہے۔
میں نے اس کو تنخواہ بتائی ہے، عید پر آپ کو چھٹی ہے مولوی کو چھٹی نہیں ہے، جمعے پر آپ کو چھٹی ہے مولوی کی چھٹی نہیں ہے، اتوار کو آپ کی چھٹی ہے مولوی کی چھٹی نہیں ہے، لیکن کرے گے کیا؟ ہمارے یہاں نکاح ہوتا ہے، نکاح پر برات پہ 100 گاڑیاں ہیں، اس پہ 10 لاکھ لگا دیا، کھانے پہ 5 لاکھ لگا دیا، جہیز پہ 20 لاکھ لگا دیا، اور جب رجسٹر پہ لکھت پڑھت کرتے ہیں نا پھر پوچھتے ہیں ہاں بھائی مولوی صاحب کتنے ہیں، تسی دسو نہیں آپ کا کیا خیال ہے، 5.5 صرف 200 دے دیں، تسی پھر جنیا کو چلو 300 کر لینے ہیں، میں نے کہا یار تم کیسے چودھری ہو، 20 لاکھ کا جہیز دے دیا، 10 لاکھ کی روٹی کھا لی ہے اور مولوی کی واری ہے 5.5 سے 300 دے دیں، میں آپ کو یہ نہیں کہتا، آپ کہیں شاید کو مولوی صاحب مانگنا چاہتے ہیں، یہ مجھے جانتے ہیں، اللہ کا شکر ہے میں تو اپنے گاؤں کا نمبردار ہوں، میری تو اپنی زمین ہے، میں نے تو سڑک کے 2 کروڑ روپے کے جو ہیں وہ مدرسے کو دیے ہیں اور پیچھے اپنی رہائش بنائی ہے، مجھے رتی برابر پیسے کی کمی نہیں ہے، کہ آپ کے زیر بدن کو ترغیب دے رہا ہوگا، میں تو کوئی تنخواہ نہیں لیتا، بغیر تنخواہ کے جمعہ، بغیر تنخواہ کے مصلح اور بغیر تنخواہ کے بحمد اللہ تعالیٰ ہمارا کام چلتا ہے، خدا نے بہت دی ہے، میں ویسے آپ کو سمجھا رہا ہوں جو بات میں سمجھانے لگا تھا کہ فجر کے فرض کتنے ہیں، دو، مولوی کی تنخواہ کتنی ہے، 5,000 10,000 دیتا کوئی نہیں، چلو 5-10 کیا لو، اب بتاؤ اگر کل فجر کو آپ کے امام صاحب 3 رکعت پڑھا دے اس کی تنخواہ 2,000 بڑھا دو گے نا، کیوں؟ اس نے کوئی غلط کام کیا ہے، قرآن ہی پڑھا ہے، رکوع کیا ہے، سبحان ربی العظیم ہے، سبحان ربی العالی ہے، آپ نے کہنا نا ہم مولوی بدل دیں گے، اگر ہمارے پاس رہنا ہے تو تمہیں 2 رکعت پڑھانی پڑے گی، وہ مولوی پوچھے جی کیوں، آپ کہتے ہیں اس لیے کہ 2 سے زیادہ نبی اور نبی کے صحابہ سے ثابت جو نہیں ہے، ہم تیری بات نہیں مانتے، ہم سے بات صحابہ کی کرو، تو پھر مجھے سمجھ نہیں آتی آپ جنازے کے بعد کل کی بات کریں، کو جی ہماری رسم ہے، 10ویں کی بات کریں ہماری رسم ہے، فلاں بات کریں ہماری برادری کی بات، بھائی اللہ کا بندہ ہم اہل سنت والجماعت ہیں، کام وہ کریں گے جو سنت ہے اور پوچھیں گے وہ جو پیغمبر کے صحابہ ہیں ان سے، اب میری بات سمجھ آ گئی ہے، تو میں نے پہلے قرآن کا مانا، پھر حدیث کا مانا، پھر سنت کا مانا، آخری بات میں آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں، یہ کیا سنت، میں نے بتایا آخری پیغام کا نام سنت، خواب و قرآن میں ہو خواب و حدیث میں ہو، لیکن اس سنت کا تحفظ کیسے کرنا ہے، زبانی تقریروں سے نہیں کرنا، اپنے عمل سے کرنا ہے، ہم سمجھتے ہیں یہ لباس پیغمبر کی سنت ہے، دوسرے لباس کو چھوڑ دے، پتہ چلے پیغمبر کی سنت کو تھام لیا ہے، تیرے علم میں ہے، داڑھی میرے پیغمبر کی سنت ہے، داڑھی مڈانا پیغمبر کا طریقہ نہیں ہے، اپنے عمل سے ثابت کر یہ میرے پیغمبر کی سنت ہے، میں بتائیے رہا تھا کہ شادی کے موقع پہ کھڑے ہو کے کھانا کھانا یہ خلاف سنت ہے، بیٹھ کے کھانا یہ میرے پیغمبر کی سنت ہے، تو پھر شادی کے موقع پر طے کرو بھائی کھڑے ہو کر کھانا نہیں ہم تو بیٹھ کر کھلائیں گے، یہ جہیز دینا اور لمبی براتیں آنا یہ میرے پیغمبر کی سنت نہیں ہے، پھر تو طے کر ہم پیغمبر کی سنت کے مطابق عمل کریں گے، میں بتائیے رہا تھا جو میرے نبی کی سنت اس پہ عمل کریں گے، جو سنت نہیں چھوڑ دیں گے، مسافہ 2 ہاتھ سے کرنا میرے پیغمبر کی سنت ہے، ایک ہاتھ کا مسافہ انگریز کا طریقہ ہے، اپنے عمل سے ثابت کر میں مسافہ 2 ہاتھ سے کروں گا، ننگے سر گھومتے رہنا انگریز کا طریقہ ہے، سر پہ ٹوپی یا پگڑی رکھنا یہ میرے پیغمبر کا طریقہ ہے، رمضان میں 8 رکعت تراویاں پڑھنا یہ میرے پیغمبر کی سنت نہیں ہے، 20 رکعت تراوی میرے پیغمبر کی سنت ہے، تو یہ طے کر پیغمبر کی سنت پہ عمل کروں گا، میں بتائیے رہا تھا اچھی طرح سورج غروب ہو جائے افطاری کرنا پیغمبر کی سنت ہے، ابھی 2 منٹ رہتے ہو اور روزے کو توڑ دینا یہ میرے پیغمبر کی سنت نہیں ہے، پھر کہہ دے سنت پہ عمل کریں گے، خدا نخواستہ کسی نے 3 طلاق دے دی تو 3 طلاق کے بعد اس خاوند کے نکاح میں بیوی نہیں آتی، اس کے بغیر رکھنا خدا کی قسم حراما اور میرے پیغمبر کی سنت کے خلاف ہے، تو طے کہہ دے پیغمبر کی سنت پہ عمل کریں گے، میں بتائیے رہا تھا زبانی دعوے کرنے سے کچھ نہیں ہوتا، عمل سے زندگی بنتی ہے، جنت بھی جہنم بھی، اپنے عمل سے ثابت کرو ہم نبی کو بھی مانتے ہیں اور نبی کے صحابہ کو بھی مانتے ہیں، اللہ مجھے اور آپ سب کو سنت اور پیغمبر کے صحابہ سے پوچھ کے سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پہلی امت میں 72 فرقے تھے، میری امت میں 73 فرقے، ان میں سارے جہنم میں جائیں گے اور ایک فرقہ جنت میں جائے گا، صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ جنت میں جانے والا کون ہوگا، فرمایا ما انا لی و اصحابی، جو میری سنت پہ عمل میرے صحابہ سے پوچھ کے کرے گا، میری سنت پہ عمل میرے صحابہ سے پوچھ کے کرے گا، ہم بھی یہ طے کر لیں ہم سنت پہ عمل کریں گے اور صحابہ سے پوچھ کے کریں گے، بتاؤ یہ کوئی اختلافی تقریر ہے، یہ کوئی اختلافی مضمون ہے، نبی بھی حجت ہے، نبی کے صحابہ بھی حجت ہے، پیغمبر کو حجت نہ مانے تب بھی بے ایمان ہوتا ہے، صحابہ کو حجت نہ مانے تب بھی بے ایمان ہوتا ہے، اللہ مجھ آپ سب کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور پیغمبر کے صحابہ کو ماننے کی توفیق عطا فرمائے، آل و سنت والجماعت ہیں، اللہ میں آل و سنت والجماعت کے مسلک پر عمل کرنے کی توفیق
توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قاتلوں کے نام واضح کریں. شکریہ. اگر ان کے قاتلوں کے نام کا پتہ چل جائے گا تو پھر آپ کریں گے کیا؟ بات چیٹیں وہ آتی ہیں کہ جس کا مقصد صحابہ کی ذات پر اعتراضات کرنا ہوتا ہے اور کچھ بھی نہیں ہوتا. کیوں؟ حضرت عثمان کے قاتلوں بعض ایسے نام آئیں گے جو کسی صحابی کے بیٹے ہیں, ہم ان کے حق میں نہیں ہیں, لیکن صحابہ خلاف نفرت پھیلنی شروع ہو جائیں گی نا. اس لیے وہ چٹے دیا کرو جس سے صحابہ کی عظمت دل میں آئے, وہ چٹے نہ دیا کرو جس سے صحابہ کی نفرتیں دل میں آئے. اللہ میں صحابہ کی محبت عطا فرمائے. میری بات آپ سمجھ رہے ہیں؟ اللہ صحابہ کی محبت عطا فرمائے. الحمدللہ رب العالمین, والصلاۃ والسلام علی رسولی وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. اے مولا کریم, ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما دے, خطاؤں سے درگزر فرما دے, جائز حاجات کو پورا فرما دے, مشکلات کو دور فرما دے, عافیت کے ساتھ ان کی خدمت کے لیے قبول فرما لے. جو حضرات اس گرمی اور دھوپ میں آئے ہیں, اللہ محض تیرے دین کے لیے آئے ہیں, ان تمام کا آنا قبول فرما لے. مولا کریم, بیماروں کو صحت عطا فرما دے, مقروضوں کے قرض ادا کرنے کی صورتیں پیدا فرما دے. اے مولا کریم, خاتمہ بالایمان فرما, قیامت کے دن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت عطا فرما. جو حضرات تشریف لائے ہیں, اللہ ان میں سے کسی کو بھی محروم نہ فرما, اپنے کرم سے سب کو عطا فرما. اللہ, ہم گناہگار اور نالائق ہیں, تو کریم ذات ہے, کریم وہی ہوتا ہے جو نالائقوں کو عطا کرے. اللہ, ہم نالائقوں کو تو عطا فرما دے. اے میرے مولا کریم, خالی ہاتھ کسی بادشاہ کے در سے جائیں, بادشاہ کی توہین ہوتی ہے. اللہ, تو شاہوں کا شاہ ہے, ہمیں خالی ہاتھ نہ لٹانا. اللہ, ہمارے اٹھنے والے ہاتھوں کو قبول فرما لے. اللہ, اٹھنے والے ہاتھوں کو قبول فرما لے. اللہ, اس مجمع میں سب مجھ جیسے نالائق تو نہیں ہیں, کتنے تیرے کرم والے اور اچھے بندے بھی ہوں گے. اللہ, ان کے صدقے ہم سب کی عبادت کو قبول فرما لے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو زندہ کرنے کی توفیق عطا فرما. اللہ, بدعات سے محفوظ فرما. مولا کریم, جو مانگ سکے وہ بھی عطا فرما, جو نہیں مانگ سکے وہ بھی عطا فرما. کتنے حضرات تشریف لائے ہیں جن کے دل میں کوئی جائز خواہش ہوگی, دعا کرانا چاہتے ہوں گے, لیکن تعلق نہیں ہوتا, وہ بات کہہ نہیں سکتے. اللہ, تو ان کے دلوں کی حاجتوں کو جانتا ہے. اللہ, تو ان کی حاجات کو پورا فرما دے. اللہ, بہت ساری باتیں وہ ہیں جو بندہ تر سے کر سکتا ہے, ہونٹوں پہ نہیں لا سکتا. تو علیم بذات صدور ہے, بغیر ہونٹوں پہ لائے ان کی تمام ضروریات کو پورا فرما دے. اللہ, تمام ضروریات کو پورا فرما دے. اللہ, اپنے حبیب کے صدقے پورا فرما دے. وصلی اللہ تعالیٰ علی رسولی خیر خلقہ محمد و آلہ و صحابہ اجمعین برحمتہ.